बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के सियासी सूरत हाल बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रही है और इस हवाले से आज हमें ज्वाइन किया है मारूफ तजिया निगार और अजीम रिपोर्टर मोहतरम सदीक जान साहब ने। सदीक जान साहब, क्या हाल है? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह साजिद साहब, आप खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सदीक साहब, आप ये बताइए कि ये शहर इक़्तिदार के अंदर क्या हालात है इस वक्त? ये चीजें सुनाई दे रही हैं कि कोई नवाज शरीफ और मरियम नवाज वगैरह की कोई डील हो गई और वो पाकिस्तान रवाना हो रहे हैं जल्द ही, आइंदा 24 या 48 घंटों के अंदर। शहर इक़्तिदार में क्या इस वक्त चेम गोइयां हो रही? देखें साजिद गोदल साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। पाकिस्तान के जो इस वक्त सियासी हालात हैं, वाक़यात हैं, माहौल है, सूरत हाल है, उसमें पिछले 48 घंटों में बहुत ड्रामाई तब्दीली हुई है। पिछले 48 घंटों में हुआ ये कि अचानक पता चला कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज हुई और उनको जो है वो जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। उसके बाद खबर आई कि उनके प्लेटलेट्स 2000 तक पहुंच गए, अब यहाँ तक पहुंच गए, अब ये हो गया, वो हो गया। और इसी दौरान फिर होता यह है कि आसिफ अली जरदारी साहब एहतसाब अदालत में पेश होते हैं। एहतसाब अदालत से वापस उनको जेल ले जाया जा रहा होता है, तो वहां से उनको पिम्स शिफ्ट कर दिया जाता है। इसके बाद होता यह है कि मरियम सफदर साहिबा की पेशी होती है एहतसाब अदालत में आज, और वो वहां पे दरखास्त करती हैं कि मुझे वापसी पर 1 घंटे के मेरे वालिद से मिलने दिया जाए। लेकिन क्योंकि वो प्रॉपर फोरम नहीं था, एहतसाब अदालत उनको नहीं इजाजत दे सकती, ये इजाजत होम डिपार्टमेंट दे सकता है। तो उनको जब वहां से वापस नैब के ऑफिस में शिफ्ट किया गया तो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे कंपेन चली कि बीमार वालिद की बेटी को वालिद से मिलने नहीं दिया गया, ये मिलने दिया जाता, ये बहुत ज्यादती हुई, ये बहुत जुल्म हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसके बाद फिर ये हुआ कि वज़ीर आज़म इमरान खान से सहाफियों की मुलाकात होती है। उस मुलाकात में सहाफी इमरान खान साहब से पूछते हैं कि इमरान खान साहब ये बताएं, एक तो आपको चाहिए था कि आप मरियम साहिबा को मिलने देते नवाज शरीफ से, इसलिए इमरान खान साहब ने हिदायत जारी की और उन्होंने कहा कि अगर कानून इजाजत देता है, अगर कोई इसके अंदर कानूनी कोई तरीकाकार है और मरियम को नैब से ले जाकर अपने वालिद से मिलवाया जा सकता है तो उनको मिलवाया जाए। और इसलिए फिर उनको वहां पे ले जाया गया, वो वहां पे बेहोश हुई, उनको भी हॉस्पिटल एडमिट कर लिया गया। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान से भी ये सवाल हुआ था कि क्या आप नवाज शरीफ को लंदन जाने देंगे इलाज के लिए? तो इमरान खान ने कहा कि देखें, मेरा इसमें कोई रोल नहीं है कि मैं लंदन जाने दूं या ना जाने दूं, मामला है अदालतों के पास। अदालत अगर देखती है, अदालत जो फैसला करे वो हम तो उसमें कुछ नहीं कर सकते। मैं आपको बताऊं साजिद गुजर साहब, इस वक्त वाकई पाकिस्तान में इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, माहौल ये बना दिया गया है, बन चुका है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी बेटी अगले 24 से 48 घंटे में लंदन रवाना हो जाएंगे। लेकिन तरीकाकार मैं आपको बता देता हूं और मैं अपना एनालिसिस भी दे देता हूं। बाकी एतजाज हसन साहब बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में माजी के अलावा किसी चीज की प्रेडिक्शन नहीं की जा सकती। गोदल साहब, तरीकाकार ये है कि नवाज शरीफ साहब की जानिब से बेल अप्लाई की जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट मेडिकल बोर्ड तश्कील देगा, मेडिकल बोर्ड अपनी सिफारिशात देगा। उस सिफारिशात के बाद अदालत ये फैसला करेगी कि नवाज शरीफ साहब को जमानत देनी है या नहीं देनी। जमानत जब उनको मिलेगी, फिर ये दूसरा स्टेप है कि वो ये कहेंगे अदालत से कि मैं इलाज के लिए लंदन जाना चाहता हूं। फिर अदालत इसके ऊपर फैसला करेगी कि आया नवाज शरीफ साहब को लंदन जाने की इजाजत दी जाए या ना दी जाए। देखें गोदल साहब, ना तो हम नजूमी हैं, ना ही हमें पता है कि इस वक्त इमरान खान साहब के ज़हन में क्या चल रहा है, एस्टैब्लिशमेंट के दिमाग में क्या चल रहा है, शरीफ खानदान के दिमाग में क्या चल रहा है, उनके दिल में क्या चल रहा है। लेकिन हम तो बात करेंगे जो अदालती रवायात हैं, अदालती फैसलाजात हैं, अदालती शख्सियात के रिमार्क्स हैं, उनके ऊपर हम जाएंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ जैद खोजा साहब ने ये वाज़ेह तौर पे कहा, जो ख्वाजा हारिस साहब है नवाज शरीफ साहब के वकील, जब मई के पहले हफ्ते में वो दलाइल दे रहे थे और वो ये चाह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब को लंदन जाने की इजाजत दी जाए, नवाज शरीफ साहब की जमानत एक्सटेंड कर दी जाए। 6 हफ्तों की जमानत उनको दी गई थी, उसके खिलाफ नजरसानी अपील थी। तो उस वक्त आसिफ जैद खोजा जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने दो टोक कहा था कि पाकिस्तान की अदालती तारीख में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती कि किसी सजा याफ्ता मुजरिम को पाकिस्तान से बाहर इलाज के नाम पर जाने की इजाजत दी गई हो। दूसरी बात यह है गोदल साहब कि शरीफ खानदान का तरीकाकार ये रहा है, तरीका वारदात ये रहा है कि ये यहाँ से अदालत को कहते हैं कि हमने इलाज के लिए बाहर जाना है, बाहर जाते हैं, पाकिस्तान आने से फिर इनकार कर देते हैं। इस वक्त शरीफ खानदान के 5 अफराद इश्तिहारी हैं, पाकिस्तान के इदारों को मतलूब हैं। हसन नवाज, हुसैन नवाज, सलमान शहबाज, अली इमरान, इसाक डार, ये शरीफ खानदान के 5 अफराद हैं जो इस वक्त इश्तिहारी हैं, पाकिस्तान के इदारों को मतलूब हैं।
طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے، عدالتی ریمارکس میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان کے میں نے ریمارکس آپ کو بتا دیے ہیں۔ دیکھیں گودل صاحب، چیف جسٹس آف پاکستان یہ واضح کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں 70 سالہ تاریخ میں ایسی مثال نہیں ملتی، لیکن اگر پاکستان کی عدالتیں 70 سالہ روایات کو توڑنا چاہتی ہیں، نئی روایت قائم کرنا چاہتی ہیں، نئے اصول ضابطے طے کرنا چاہتے ہیں، نئی چیزوں کو نظر ضرورت کے تحت اس کو راستہ دے کر اور نیا ایک قانون بنانا چاہتی ہیں، تو آپ اور میں تو کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم تو عدالتوں کی ظاہر ہے، ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم تو صرف یہ بتا رہے ہیں کہ عدالتی ریمارکس چیف جسٹس آف پاکستان کے یہ ہیں کہ کسی بھی سزا یافتہ مجرم کو علاج کے لیے پاکستان سے باہر نہیں بھیجا جا سکتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا گودل صاحب کہ یہاں پہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو جو بھی بیماری ہے پاکستان کے اندر ایسے ہسپتال ہیں، ایسے ڈاکٹر ہیں کہ ان کا علاج یہاں پر ہو سکتا ہے۔ تو میرا نہیں خیال گودل صاحب کتنا آسان ہوگا نواز شریف صاحب کے لیے لندن جانا، اور وہ بھی پھر اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں، تو بالکل مجھے ممکن نہیں نظر آتا۔ اور نواز شریف صاحب کے ساتھ جب مریم کے بارے میں کہا جاتا ہے تو میں حیران ہوتا ہوں کہ مریم صاحبہ کو کس کھاتے میں آپ لندن بھجوائیں گے؟ تو میرا نہیں خیال یہ ممکن ہے، بھارت آنے والا وقت اس حوالے سے فیصلہ کرے گا۔ لیکن ایک جو چیز یہ دیکھنے والی ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی ماحول جو پی ایم ایل این نے بنایا ہے، عوامی ہمدردیاں تو ان کے ساتھ کافی حد تک جو ہے ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اگر اس طرح کا کوئی سٹیپ عدالت کے تھرو اٹھایا جاتا ہے تو کیا آپ یہ نہیں سمجھیں گے کہ پھر یہ کسی ڈیل کا ہی نتیجہ ہے؟ نہیں گودل صاحب، دیکھیں میں آپ کو چیز بتاؤں، ایک تو پاکستان جیسے معاشرے میں مظلومیت بہت بکتی ہے، یہاں پہ آنسو بہت بکتے ہیں، جہاں پہ تصویروں میں یہ جو ہم ایک وہ کیا جاتا ہے، دیکھیں پیپلز پارٹی آج تک کیا چیز بیچتی ہے؟ بھٹو کی شہادت، بے نظیر کی شہادت۔ آج بھی بلاول لاڑکانہ میں کھڑے ہو کے ان کو یہ نہیں بتاتا کہ بھائی ہم نے آپ کے لیے کیا کیا ہے، ہم نے تھر کے بچوں کے لیے کیا کیا ہے، وہ یہ نہیں بتاتے کہ ہم نے یہاں پہ صاف پانی کتنا فراہم کر دیا ہے، ہم نے تعلیمی ادارے کتنے بنا دیے ہیں، ہم نے یونیورسٹیز کتنی بنا دی ہیں، ہم نے روزگار کتنا دے دیا ہے، ہم نے ماحول کو کتنا بہتر بنا دیا ہے، ہم نے عوام کو سہولیات کیا دے دی ہیں، ہم نے سیوریج سسٹم کتنا بنا دیا ہے، ہم نے جو ہے وہ لوگوں کو صحت کی سہولیات کتنی دے دی ہیں، علاج معالجہ کتنا آسان بنا دیا ہے، ہم نے اسپتال کتنے بنا دیے ہیں، ہم نے تعلیمی اداروں کو کتنا بہتر کر دیا ہے، وہ یہ نہیں بتاتے۔ آج بھی وہ لڑکانہ میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں یہ 2 قبریں، یہ 3 قبریں، یہ شہید، میں نے اپنے نانا کو شہید کروایا، میں نے اپنی ماں کو شہید کروایا۔ پاکستان جیسے معاشرے میں گودل صاحب مظلومیت بہت بکتی ہے۔ دیکھیں اب وہ مریم صاحبہ کے کچھ کلپس وائرل ہوئے ہیں، پورے پاکستان میں ایک ماحول بنا دیا گیا ہے، بیچاری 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 بیچاری، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا، فلان ہو گیا، ڈھینگ ہو گیا، یہ ایک ماحول پورا بنایا گیا ہے۔ اور کل بابر ستار صاحب نے رپورٹ کارڈ پروگرام میں یہ بیٹھ کر کہا، انہوں نے کہا اگر نواز شریف کو بیل نہیں ملتی اور نواز شریف کو کچھ ہو جاتا ہے تو اس کے ذمہ دار وہ ججز بھی ہوں گے جو بیل نہیں دیں گے۔ ایک پورا ماحول بنا دیا گیا ہے۔ اب نواز شریف صاحب کی جانب سے ضمانت کی درخواست دائر کی جائے گی، اس میں حکومت کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، ظاہر ہے حکومت اسٹیٹ اس کو ظاہر ہے اس کی مخالفت کرے گی ضمانت کی، لیکن فیصلہ عدالت کو کرنا ہے۔ اگر عدالت بیل دے دیتی ہے تو اس میں عمران خان نہ کچھ کر سکتے ہیں، نہ ہی حکومت کچھ کر سکتی ہے۔ جی مولانا فضل الرحمان صاحب اسلام آباد کے اندر آپ کو پتہ ہے دھرنا دینے جا رہے ہیں یا جلسہ کرنے جا رہے ہیں، تو آئندہ چند دنوں کے اندر آپ کیا دیکھتے ہیں اگر لاکھوں لوگ اسلام آباد میں آ جاتے ہیں اور وہ وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں، تو یہ بڑا ایک عجیب ماحول نہیں بن جائے گا اگر ان کو روکا نہیں جاتا؟ اور لاکھوں لوگوں کو کیسے سنبھال لے گی ہماری انتظامیہ جو ہے پاکستان کی؟ پہلی بات تو یہ گوزل صاحب، جو ہمارے ادارے ہیں، جو حکومت ہے، ان کے پاس جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق لاکھوں لوگ بالکل نہیں آنے والے۔ جو حکومت کے پاس رپورٹس ہیں اس میں بھی چند ہزار لوگ ہیں جو کہ آ سکتے ہیں، لیکن حکومت کی پوری کوشش یہ ہے، حکمت عملی یہ ہے کہ کسی طور پہ بھی یہ لوگ اسلام آباد نہ پہنچنے پائیں، اور اس کے لیے بہت سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ رینجرز کو الرٹ کیا گیا ہے، فوج کو الرٹ کیا گیا ہے، پولیس کو الرٹ کیا گیا ہے، آزاد کشمیر سے پولیس بلائی گئی ہے، کئی اور صوبوں سے پولیس بلائی گئی ہے، اور پولیس کو اکوپمنٹ دیا جا رہا ہے، شیل دیے جا رہے ہیں، لاٹھی چارج کے لیے چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں، واٹر کینل لگائے جائیں گے، ہسپتالوں کے اندر لیٹر لکھ دیے گئے ہیں، ڈاکٹروں کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں، ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، ابھی ایمرجنسی نافذ نہیں کی، کر دی جائے گی، اور ہسپتالوں میں ادویات مکمل رکھنے کی ہدایات کی گئی ہیں، بیڈ خالی رکھنے کی ہدایات کی گئی ہیں، اور حکومت مکمل طور پر تیار ہے۔ حکومت نہ تو پریشان ہے، نہ ان کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، نہ پینک ہے۔ حکومت بڑے مطلب مضبوط اعصاب کے ساتھ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ ان دھرنے والوں کو روک لے گی۔ کیونکہ حکومت کیا کہہ رہی ہے، عمران خان کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں آج بھی اگر فضل الرحمان صاحب آنا چاہتے ہیں سیاسی مقاصد کے ساتھ، سیاسی ایجنڈے کے ساتھ، موسٹ ویلکم، ہم کنٹینر دیں گے، ہم روٹی دیں گے، حلوہ دیں گے، سب کچھ دیں گے،
لیکن اگر فضل الرحمان صاحب اپنے کارکنان کو، ڈنڈا بردار کارکنان کو شدت پسند، انتہا پسند اور دہشت گرد بنا کر لانا چاہتے ہیں تو پھر کسی صورت میں ان کو آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اسلام آباد انٹر ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ حالات یہاں پر اگر مولانا جس طرح کارکنان کو دہشت گرد بنا کر لا رہے ہیں تو خدا نہ خواستہ معاملات تصادم کی طرف نہ چلے جائیں، لیکن حکومت کانفیڈنٹ ہے کہ وہ بغیر لاشیں گرائے، بغیر مولانا کو لاشیں دیے حکومت اس کو کنٹرول کر لے گی، اور اس مشکل سے حکومت نبردازمہ ہو کے اور اس معاملے سے نکل آئے گی۔ جی محترم صدیق جان صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ پاکستان کے حالات پر آپ نے جو تجزیہ دیا، اب یہ ناظرین پر ہے کہ وہ اس کو کس حد تک سنجیدہ لیتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آپ نے میزبان ساجد گوندل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔